بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی یہ ویڈیو خواب میں بھیڑ دیکھنے کی تعبیر سے متعلق ہے خواب میں بھیڑ دیکھنے کی مختلف صورتیں ہیں اگر آپ تمام صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں تو شروع کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے خواب میں بھیڑ دیکھنا کوئی بڑی اور سخی عورت دیکھنا ہے اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے بھیڑ پکڑی ہے یا کسی نے اسے دی ہے اس کی تعبیر ہے کہ کوئی بڑی اور سخی عورت صاحب خواب سے محبت کرے گی اور اسے چاہے گی اور خواب دیکھنے والا مال و دولت حاصل کرے گا اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس سے بھیڑ گم ہو گئی ہے اس کی تعبیر ہے کہ اس کی بیوی اس سے جدا ہوگی اگر کوئی آدمی خواب میں اپنی بھیڑ کی کھال اتری ہوئی دیکھے یا دمبا کی کھال اتری ہوئی دیکھے اس کی تعبیر ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کے گھر میں کوئی آدمی مرے گا خواب میں بہت سی بھیڑیں دیکھنا یا بھیڑ کا گوشت دیکھنا صاحب خواب کو بہت سا مال ملنے کی علامت ہے خواب میں کوئی موٹی بھیڑ دیکھنا خواب دیکھنے والے کو کوئی شریف اور مالدار عورت ملنے کی طرف اشارہ ہے اور خواب میں بھیڑ کی کھال اور بھیڑ کا دودھ دیکھنا یہ بھی صاحب خواب کو مال ملنے کی علامت ہے اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ کوئی بھیڑ اس کے گھر میں گھس آئی ہے اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے کو مالی فائدہ ہوگا اسی طرح سے خواب میں گابن بھیڑ دیکھنا یہ بھی خواب دیکھنے والے کو مالی فائدہ ہونے کی علامت ہے اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کی بھیڑ دمبا بن گئی ہے اس کی تعبیر ہے کہ اس کی بیوی ہمیشہ کے لیے بانج ہو جائے گی اور اس سے اس کی اولاد نہیں ہوگی اور اگر یہی خواب کوئی عورت دیکھے اس کی تعبیر ہے کہ اس عورت کی اپنے شوہر سے اولاد نہیں ہوگی خواب میں بہت سی بھیڑیں دیکھنا مال و دولت کی علامت ہیں لیکن کبھی کبھی بہت سی بھیڑیں دیکھنا غم کی بھی علامت ہوتی ہیں اگر کوئی شادی شدہ آدمی خواب میں بہت سی بھیڑیں دیکھے تو اس کی تعبیر ہے کہ وہ آدمی اپنی بیوی سے محروم ہو سکتا ہے یا اگر وہ کوئی عہدے دار ہے تو اپنے عہدے سے برطرف ہو سکتا ہے اگر کوئی کنوارا آدمی اپنے آپ کو خواب میں بھیڑ کا مالک دیکھے تو اس کا مطلب ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کی شادی ہونے والی ہے اور خواب میں بھیڑ دیکھنا حسین و جمیل اور دولت مند بیوی ملنے کی علامت ہے کیونکہ بھیڑ کے جسم پر اون بہت زیادہ ہوتی ہے لیکن اگر کوئی آدمی خواب میں بکری دیکھے تو اس کی تعبیر ہے کہ اسے کوئی غریب لڑکی ملے گی اس وجہ سے کہ بکری کے جسم پر اون بہت ہی کم ہوتی ہے خواب میں بھیڑ کے جسم پر لمبی لمبی اون دیکھنا صاحب خواب کو اسی قدر مال اور نعمت زیادہ ملنے کی علامت ہے اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس نے بھیڑ کے جسم سے بہت سی اون اتاری ہے اس کی تعبیر ہے کہ وہ آدمی بہت سے لوگوں پر حکومت کرے گا یا سرداری کرے گا اور لوگوں کو اپنا ماتحت بنائے گا اور بعض اہل تعبیر کے نزدیک ایسا خواب دیکھنے والے کو ہر ایک بھیڑ کے عوض ایک سال بزرگی اور مرتبہ ملے گا یہ تھی خواب میں بھیڑ دیکھنے کی مختلف صورتوں کی تعبیر اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین